सवाल, रमजान मुबारक में कौन सा परिंदा मुंह छुपा कर पानी पीता है? जवाब, अबाबिल परिंदा मुंह छुपा कर पानी इसलिए पीता है ताकि रोजेदार को तकलीफ ना हो। सवाल, क्या आपको मालूम है कि जन्नत का कुआं किस मुल्क में मौजूद है? जवाब, जन्नत का कुआं सऊदी अरब में मौजूद है। सवाल, सबसे ज्यादा अरसे तक खिलाफत किस खलीफा ने की? जवाब, हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्ह ने। सवाल, वो कौन सा गुनाह है जिसकी सजा दुनिया में भी दी जाती है? जवाब, जुल्म की सजा दुनिया में भी दी जाती है। सवाल, मरने के बाद रूह कब और क्यों घर वापस आती है? जवाब, रूह कभी वापस घर नहीं आती, ये सब बेबुनियाद बातें हैं। सवाल, कुरान मजीद में मुबारक दरख्त किस दरख्त को कहा गया है? जवाब, जैतून के दरख्त को। सवाल, किस सूरत की तिलावत करने से इंसान की मुआशी हालत बेहतर होती है? जवाब, सूरत यासीन की। सवाल, कौन सा अकीदा इंसान को नेक अमाल की बुनियाद फराहम करता है? जवाब, अकीदा आखरत। सवाल, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम पर कौन सी किताब नाजुल हुई? जवाब, किताब ज़बूर। सवाल, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के वक्त मदीना में कितनी मसाजिद थी? जवाब, 10 मसाजिद थी। सवाल, वो कौन सी 3 ऐसी इबादतें हैं जो बिना वजू के नहीं की जा सकती? जवाब, नंबर 1, बिना वजू के नमाज नहीं पढ़ सकते। नंबर 2, कुरान मजीद हाथ में नहीं उठा सकते। और नंबर 3, बैतुल्लाह का तवाफ नहीं कर सकते। सवाल, कौन सा बादशाह हर साल अपने हाथ से कुरान मजीद लिखा करता था? जवाब, बादशाह महमूद गजनवी। सवाल, वो कौन से नबी हैं जिन्होंने शेरनी का दूध पिया था? जवाब, हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम ने शेरनी का दूध पिया था। सवाल, किस बादशाह के महल को हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अपने पर से तबाह कर दिया था? जवाब, फ़िरौन के महल को। सवाल, हज़रत हूद अलैहिस्सलाम पर कुल कितने लोग ईमान लाए? जवाब, 4000 लोग ईमान लाए। सवाल, किस वक्त पानी इस्तेमाल करते हुए अगर मौत आ जाए तो शहीद कहलाता है? जवाब, वज़ू करते वक्त। सवाल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के वक़्त हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की उम्र कितनी थी? जवाब, 18 साल उम्र थी। सवाल, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसके बारे में फरमाया कि बेशक मलकल मौत उसके दोस्त थे? जवाब, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के बारे में फरमाया था। सवाल, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस सूरत के बारे में फरमाया कि इसने मुझे बूढ़ा कर दिया?
جواب سورۃ ہود کے بارے میں فرمایا تھا۔ سوال، کیا آپ کو معلوم ہے کہ کس نبی کے بال ایک فرشتہ کاٹتا تھا؟ جواب، حضرت آدم علیہ السلام کے بال ایک فرشتہ کاٹتا تھا۔ سوال، کس آواز کو نکالنے سے شیطان دور بھاگ جاتا ہے؟ جواب، اذان کی آواز سن کر شیطان دور بھاگ جاتا ہے۔ سوال، وضو کرتے وقت سب سے پہلے کیا دھونا فرض ہے؟ جواب، سب سے پہلے ہاتھ دھونا فرض ہے۔ سوال، کس ملک میں مسلمان لڑکی کو دفنانے کے بعد قبر کو تالا لگانا پڑتا ہے؟ جواب، ہندوستان میں۔ سوال، موت کے علاوہ کس وقت انسان کی روح قبض کر لی جاتی ہے؟ جواب، نیند کی حالت میں۔ سوال، بتائیے کہ چھپکلی کو مارنے پر کتنی نیکیوں کا ثواب ملتا ہے؟ جواب، 100 نیکیوں کا ثواب ملتا ہے۔ سوال، کیا آپ جانتے ہیں کہ کس نبی کی قوم بندر بن گئی تھی؟ جواب، حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم بندر بن گئی تھی۔ سوال، حضرت آدم علیہ السلام نے دنیا میں آتے ہی سب سے پہلے کون سی چیز بنائی تھی؟ جواب، خانہ کعبہ کی تعمیر کی تھی۔ سوال، دنیا میں سب سے پہلے سالگرہ منانے کا رواج کس کافر بادشاہ نے کیا تھا؟ جواب، کافر بادشاہ فرعون نے۔ سوال، جلدی جلدی نماز پڑھنے سے گھر میں کیا ہوتا ہے؟ جواب، گھر میں غربت آتی ہے۔ سوال، کیا آپ کو معلوم ہے کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کتنی بیٹیاں تھیں؟ جواب، آپ کی 4 بیٹیاں تھیں۔ سوال، کیا آپ کو معلوم ہے کہ کون سا عمل سب سے زیادہ افضل ہے؟ جواب، نماز وقت پر ادا کرنا۔ سوال، بتائیے کون سی رات سب سے زیادہ برکت والی رات ہے؟ جواب، شب قدر کی رات۔ سوال، کیا آپ جانتے ہیں کہ کون سا مہینہ سب سے زیادہ فضیلت والا ہے؟ جواب، رمضان المبارک کا مہینہ۔ سوال، کس وقت کی نماز سب سے زیادہ اجر والی نماز ہے؟ جواب، تہجد کی نماز۔ سوال، کیا آپ جانتے ہیں کہ شراب کس نبی کے زمانے میں ایجاد ہوئی تھی؟ جواب، حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں۔ سوال، حضرت زینب بنت جہش نے کس کی خوشی میں 2 مہینے روزے رکھے؟ جواب، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نکاح کی خوشی میں۔ سوال، کس نبی کی اونٹنی کو صرف 4 لوگوں نے مارا تھا لیکن عذاب پوری قوم پر آیا تھا؟ جواب، حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی کو۔ سوال، کیا آپ کو معلوم ہے کہ کس انسان کی قربانی قبول نہیں ہوتی؟ جواب، سود کھانے والے کی۔
سوال، کیا آپ کو معلوم ہے کہ قربانی کس نبی کی یاد میں کی جاتی ہے؟ جواب، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یاد میں۔ سوال، وہ کون سا جانور ہے جس کا گوشت کھانا حلال ہے مگر بیچنا حرام ہے؟ جواب، قربانی کے جانور کا گوشت کھانا حلال ہے مگر بیچنا حرام ہے۔ سوال، وہ کون سے نبی ہے جو بغیر باپ کے پیدا ہوئے ہیں؟ جواب، حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ سوال، کس چیز کا گھر میں زیادہ ہو جانا جادو کی علامت سمجھا جاتا ہے؟ جواب، چونٹیوں کا زیادہ ہو جانا۔ سوال، کس نبی کے بیٹے نے عورت کی خاطر اپنے ہی بھائی کو قتل کیا تھا؟ جواب، حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے نے۔ سوال، کس جگہ جھاڑو دینے والے شخص کو جنت میں حور ملے گی؟ جواب، مسجد میں جھاڑو دینے والے انسان کو جنت میں حور ملے گی۔ سوال، اللہ تعالیٰ نے کس نبی کے بیٹے کی قربانی مانگی تھی؟ جواب، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی۔ سوال، اللہ تعالیٰ نے کس جانور کو جنت سے بے دخل کیا تھا؟ جواب، اللہ تعالیٰ نے سانپ کو جنت سے بے دخل کیا تھا۔ سوال، اللہ پاک نے اپنے کس نبی کو زندہ آسمان پر اٹھا لیا تھا؟ جواب، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو۔ سوال، بتائیے کس نبی کی قوم پر پتھروں کا عذاب آیا تھا؟ جواب، حضرت لوط علیہ السلام کی قوم پر۔ سوال، کس رنگ کا مرغا پالنے سے بیماری اور شیطان گھر میں نہیں آتے؟ جواب، لال رنگ کا مرغا۔ سوال، کیا آپ کو معلوم ہے کہ کس نبی کو ان کی بھائیوں نے کنویں میں پھینک دیا تھا؟ جواب، حضرت یوسف علیہ السلام کو۔ سوال، کون سا عمل کرنے والے انسان کو 70 شیطان مل کر روکتے ہیں؟ جواب، صدقہ دینے والے انسان کو۔ سوال، کون سا گناہ کرنے والا انسان قیامت کے دن کتے کی شکل میں اٹھے گا؟ جواب، غیبت کرنے والا انسان۔ سوال، جسم سے زیادہ بدبو آنا کس چیز کی علامت ہے؟ جواب، حرام کھانے کی۔ سوال، کھانا کھانے کے فوراً بعد نیند آنا کس چیز کی علامت ہے؟ جواب، اچھی صحت کی علامت ہے۔ سوال، کیا آپ جانتے ہیں کہ کس نماز کے بعد سونا مکروہ ہے؟ جواب، مغرب کی نماز کے بعد۔ سوال، کیا آپ کو معلوم ہے کہ مدینے کے مسلمان کیا کہلاتے ہیں؟ جواب، مدینے کے مسلمان انصار کہلاتے ہیں۔ سوال، بتائیے کہ اسلام کے پہلے شہید کون ہیں؟ جواب، حضرت حارث رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال، کیا آپ جانتے ہیں کہ ایک مومن کی دوسرے مومن پر کتنے حقوق ہیں؟
जवाब 6 हुकूक हैं। सवाल दुनिया में सबसे पहली तलाक किस नबी ने दी थी? जवाब हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने। सवाल क्या आपको मालूम है कि खाना काबा के अंदर किसने कत्ल किया था? जवाब अबू ताहिर करामती ने। सवाल दुनिया में सबसे पहले किसने नमाज पढ़ी थी? जवाब हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने। सवाल मौत का फरिश्ता किस इंसान के घर रोजाना 2 मरतबा आता है? जवाब हर इंसान के घर। सवाल क्या आपको मालूम है कि किस वक्त औरत को दफन करना हराम है? जवाब जब तक नमाज जनाजा ना पढ़ी गई हो। सवाल क्या आपको मालूम है कि हाबिल और काबिल कौन थे? जवाब दोनों आपस में भाई थे और हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे थे। सवाल क्या आप जानते हैं कि दुनिया के दूसरे पैगंबर का नाम क्या था? जवाब हजरत शीशा अलैहिस्सलाम। सवाल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस उम्र में तजारत शुरू की? जवाब 20 साल की उम्र में। सवाल दुनिया में सबसे ज्यादा मसाजिद किस मुल्क में है? जवाब इंडोनेशिया में।